तारीख़ इस्लाम में अबू जहल जैसे बहुत से ऐसे शख्स गुजरे हैं कि जो इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह की तरफ से भेजे गए पैगंबरों के रिश्तेदार हुआ करते थे, मगर फिर भी वो इन पर ईमान ना लाते। इन मुशरिकों में कारून भी शामिल था। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि कारून कौन था और बेशुमार दौलत और सोना होने की वजह से ये किस कदर बनी इसराइल पर जुल्म करता था। इसके पास मालो दौलत और सोना कितना था। इन तमाम नेमतों के बावजूद भी इसने क्यों शिरक को अपना मुकद्दर बनाए रखा और आखिरकार वो किस तरह अल्लाह तबारक व तआला के अजाब से हलाक हुआ। दोस्तों, कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का रिश्तेदार था और उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दीन को अपना भी लिया था। वो 5 वक़्त की नमाज पढ़ता था और तुरात भी पढ़ता था, लेकिन कमज़ोर अकीदे का इंसान था, मुकम्मल ईमान नहीं रखता था। वो चाहता था कि लोग इससे खुशफहमी रखें। कारून फसलों को सस्ता खरीद लेता और बाद में इन्हीं वापस महंगे दामों पर फरोख्त करता था। तमाम मामलात में कम तोलता और धोखा और बेइंसाफ़ी करता, सूद खाता और इंतहा से ज़्यादा लोगों पर जुल्म करता। इस तरह के काम करने से उसके पास बहुत सारी दौलत इकट्ठी हो गई थी। वो इस दौलत को हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ रखता था। वो इस दौलत की वजह से बहुत गुरूर और तकब्बर करता। दोस्तों, जिसने भी अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नेमतों की वजह से गुरूर और तकब्बर किया, अल्लाह ताला ने उसे इबरत का निशान बनाकर रख दिया। कारून के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जिसने दौलत की बिना पर गुरूर और तकब्बर में मुबतला होकर इबरतनाक सज़ा पाई। अल्लाह ताला का इरशाद है कि कारून मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था और इन पर जुल्म करता था, और हमने उसको इतने खजाने दिए थे कि उनकी चाबियां एक ताकतवर जमात को उठानी पड़ती थी। और जब इससे इसकी कौम ने कहा कि इतराओ मत, अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता, और जो माल तुमको अल्लाह तबारक व तआला ने अता किया है उससे आखिरत की भलाई तलब करो, और जैसे अल्लाह ने तुझसे भलाई की है वैसी तू भी लोगों से भलाई कर, और मुल्क में फसाद पैदा ना कर, क्योंकि अल्लाह ताला फसाद पैदा करने वालों को दोस्त नहीं रखता। कारून बोला, ये माल मुझे मेरी दनाई की वजह से मिला है। क्या इसको पता नहीं कि अल्लाह ताला ने इससे पहले कई उम्मतें हलाक कर डाली जो इससे कुव्वत में बढ़कर थीं। फिर एक दिन कारून बड़ी आराइश और टहके से अपनी कौम के सामने निकला। जो लोग दुनिया की जिंदगी के तालब थे कहने लगे कि जैसा मालो मता कारून को मिला, काश हमें भी ऐसा ही माल मिल जाए, वो तो बड़ा ही खुशकिस्मत है। और जिन लोगों को इल्म दिया गया था वो कहने लगे कि हमें बहुत अफसोस हो रहा है आपकी इस घटिया सोच पर। मोमनों और नेकूकारों के लिए जो सवाब अल्लाह ताला के हाथ तैयार है वो इससे कई गुना बेहतर है, और वो सिर्फ सब्र करने वालों को ही मिलेगा। बस अल्लाह ताला ने कारून को और इसके घर को जमीन में गर्क कर दिया, तो कोई जमात इसकी मदद ना कर सकी और ना वो बदला ले सका। और वो लोग जो कल इसके रकबे की ख्वाहिश करते थे, सुबह कहने लगे कि अल्लाह अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ खराज कर देता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। बेशक अल्लाह ताला तारीफ के लायक है। ये भी अल्लाह ताला का हम पर एहसान है, वरना हमें भी ज़मीन में धंसा दिया जाता। काफिर नजात नहीं पा सकते और परहेजगार दिल का नेक इंजाम होगा। अताता रहमतुल्लाह बयान करते हैं कि कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाज़ाद था। वो बहुत जोश जज्बे से तुरात की तलावत करता था, इसलिए लोग इसे मुनव्वर कहते थे, और ये अल्लाह ताला का दुश्मन और मुनाफिक बन गया, जैसे सामरीन ने मुनाफिकत इख्तियार कर ली थी और इसे अपनी दौलत के कमांड ने तबाह बर्बाद कर डाला। बाज़ उलमा ने इसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाज़ाद करार दिया है। शहर बिन खोशब बयान करते हैं कि उसने अपनी कौम पर बर्तरी के इजहार के लिए मामूल से ज़्यादा लंबे कपड़े पहनना शुरू कर दिए थे। उसके पास बहुत ज़्यादा खजाने थे। हज़रत इब्ने इब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि कारून एक औरत को अपने पास बुलाता है और उससे कहा कि मैं तुझे बहुत माल दूंगा, तू इस बात पर आमादा हो जा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने मेरे साथ बदकारी की है। एक दिन जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मजमा आम में शामिल थे कि उस औरत ने इसी तरह कह दिया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मेरे साथ बदकारी की है।
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ بات سن کر اللہ کے خوف سے کانپ گئے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے 2 رکعت نماز پڑھی، پھر اس عورت کو اللہ کی قسم دے کر پوچھا کہ تم نے یہ بات کیوں کہی ہے؟ اس عورت نے توبہ استغفار کرتے ہوئے کہا، مجھے قارون نے اس حرکت پر آمادہ کیا تھا اور مال دینے کا عہد کیا تھا۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سجدے میں گر کر قارون کے خلاف بد دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو وحی کے ذریعے فرمایا، میں نے زمین کو حکم دے دیا ہے کہ آپ کے حکم کی تعمیل کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اسے اور اس کے محلات کو نگل جائے، چنانچہ زمین نے ایسا ہی کیا۔ علماء کرام بیان کرتے ہیں کہ قارون پوری سج دج کے ساتھ قوم کے سامنے آیا۔ جب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا تو آپ علیہ السلام قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایام اور سچے تاریخی واقعات سنا رہے تھے اور اپنی قوم کو نصیحت فرما رہے تھے۔ جب لوگوں نے اسے دیکھا تو بہت سے افراد ادھر ہی دیکھتے رہ گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے بلا کر فرمایا، تو نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا ہے؟ اس نے جواب میں کہا کہ موسیٰ، اگر آپ کو مجھ پر نبوت کی وجہ سے فضیلت حاصل ہے تو میں مال کی وجہ سے آپ پر افضل ہوں۔ اگر آپ پسند کریں تو ہم دونوں ایک دوسرے کے خلاف بد دعا کریں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام میدان میں نکلے، قارون بھی اپنے لوگوں کے ساتھ نکلا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، پہلے تم دعا کرو گے یا میں کروں؟ اس نے کہا، پہلے میں دعا کروں گا۔ قارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف دعا کی، لیکن اس کی دعا قبول نہ ہوئی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اب میں دعا کروں گا۔ قارون نے کہا کہ کرو۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ، زمین کو حکم دے کہ آج میری اطاعت کرے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی دی کہ میں نے زمین کو حکم دے دیا ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے زمین، انہیں پکڑ لے۔ زمین نے ان سب قارون اور ان کے ساتھیوں کو قدموں تک پکڑ لیا۔ آپ علیہ السلام نے پھر فرمایا، انہیں پکڑ لے۔ زمین نے انہیں گھٹنوں تک پکڑ لیا۔ اس کے بعد وہ کندھوں تک زمین میں دھنس گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ان کے خزانوں اور مال و دولت کو بھی لے آ۔ دیکھتے ہی دیکھتے سب کچھ حاضر ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ سے اشارہ کر کے فرمایا، زمین کے اندر چلے جاؤ۔ چنانچہ وہ فوراً سب کی نظروں سے اوجھل ہو گئے اور زمین اوپر سے ہموار ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ کے مقابلے میں کوئی جماعت اس کی مدد نہ کر سکی اور نہ ہی وہ خود کو بچا سکا، اور جو لوگ اس جیسی دولت کی تمنا رکھتے تھے وہ بہت شرمندہ ہوئے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ وہ کہنے لگے کہ اگر اللہ تعالیٰ ہم پر فضل نہ کرتا تو ہم بھی ذلیل و خوار ہو چکے ہوتے۔ اللہ تعالیٰ ناشکروں کو کبھی کامیابی نہیں عطا کرتا۔ ناظرین، یہ واقعہ اس دور میں پیش آیا جب بنی اسرائیل ابھی مصر سے نہیں نکلے تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے اسے اس کے گھر سمیت زمین میں دھنسا دیا، یعنی جس جگہ اس کے خیمے لگے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے متعدد مقامات پر قارون کی مذمت کی ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی آیتوں اور کھلی دلیلوں کے ساتھ فرعون، حمان اور قارون کی طرف بھیجا، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو کوئی جادوگر معلوم ہوتا ہے۔ سورہ عنکبوت میں آگ اور سمود کا بھی ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ قارون، فرعون اور حمان کو بھی ہم نے تباہ کر دیا۔ ان کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کھلے کھلے معجزے لے کر آئے تھے، پھر بھی انہوں نے زمین میں تکبر کیا، لیکن ہم سے آگے نہ بڑھ سکے۔ پھر ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہوں کی سزا دی۔ ان میں سے بعض پر ہم نے پتھروں کی بارش برسائی، اور بعض کو زوردار سخت آواز نے دبوچ لیا، اور بعض کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا، اور ان میں بعض کو ہم نے ڈبو دیا۔ اللہ تعالیٰ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرے، بلکہ یہ لوگ اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ زمین میں دھنسایا جانے والا تو قارون تھا، اور غرق ہونے والوں میں فرعون، حمان اور ان کا لشکر تھا۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ جو شخص اس کی حفاظت کرے گا، یہ قیامت کے دن ان کے لیے نور اور باعث نجات بن جائے گی، اور جس نے اس کی حفاظت نہ کی، یہ قیامت کے دن ان کے لیے نہ نور بنے گی، نہ دلیل اور نہ ہی نجات کا باعث بنے گی۔ وہ شخص قیامت کے دن قارون، فرعون، حمان کے ساتھ ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں غرور و تکبر اور ریاکاری سے محفوظ رکھے، آمین۔